داری محمد صلوات صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب عدلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اپنے عقیدے میں اسے علی قبلہ حسینی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ممبر پہ تشریف لائیں. بار محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد. آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین. اما بعد فقط قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن صدق الله العلي العظيم. صلوات پر محمد. عزیزان گرامی قدر، جیسا کہ میرے محترم سامعین دل میں کہ مذہب شیعہ دے اصولوں سے گفتگو جاری ہے، توحید، عدل، نبوت، کل نبوت میں اور صبح امامت، کل امامت گفتگو کی تھی کہ آج گفتگو ہے قیامت. قیامت ایسا کیتا ہے جڑے بندیاں دے اصولوں سے امامت کوئی نہیں، قیامت وہ بھی قائل. پوری دنیا عقیدہ قیامت تے یقین رکھتی ہے کہ قیامت ہر صورت آئے گی. وہ واسطے قرآن پاک چ بہت زیادہ مواد موجود ہے، قیامت نو بہت بار بیان کیتا گیا، یعنی ہر نبی دی امت نو راہ راست لیاون واسطے قیامت دا ذکر کیتا گیا ہے، اور قرآن پاک چ بہت زیادہ قیامت دا ذکر ملتا ہے. پہاڑ پہاڑاں نال ٹکرا جان گے، زمین آسمان نال ٹکرا جائے گی، سیارے ستارے نال ٹکرا جان گے، سورج چند نال ٹکرا جائے گا، پہاڑ روئی دی طرح اڑتے نظر آؤ گے. یہ ساری گلاں قیامت دے ذکر چ قرآن پاک چ موجود. نتیجہ وہ کی ہے قیامت دا؟ نتیجہ یہ کہ ایک بار ساری دنیا برباد ہو جائے گی، دوبارہ ساری دنیا نو زندہ کیتا جائے گا. جتنے انسان خالق نے خلق کیتے ہیں دوبارہ اصلی حالت وچ اپنی عمر چ اٹھن گے، تے اٹھ کے بارگاہ احدیت وچ حساب کتاب دین گے.
جزا والے جزا ملے گی، سزا والے سزا ملے گی۔ یہ ساری قیامت ہے، اور قیامت دے مناظر اتنا بیان کیتا گیا ہے کہ بندے ڈر گئے نے بڑا قیامت تو، منظر ہی بڑے خوفناک نے۔ پھر نتیجہ کی نکلے گا؟ جنت اور جہنم۔ جویں عقیدہ توحید تے گفتگو کرن لگے ہاں، مولوی ڈردے نے، بندے چپ کر گئے تو میرا کی بنے گا۔ ایویں عقیدہ قیامت کا بھی ذکر کرتے ہیں، بندے پریشان ہوتے ہیں، پھر تو میں کیڑیاں گلاں کراں، کی بندہ میں آکھاں۔ میں کوشش کرنی ہے کہ اج عقیدہ قیامت بیان کیتا جائے، اور جس ذوق نال جناب سن رہا ہے امید ہے کہ اس ذوق نال یہ سارا سلسلہ جاری رہے گا۔ قیامت والے دن بندے کلا کلا بندہ رہ جائے گا، یعنی اپنے آپ کی فکر ہے، دوسرے کی فکر کوئی نہیں۔ ماں تو بیٹا موجود نے، لیکن ماں نو اپنی فکر ہے، بیٹے نو اپنی فکر۔ باپ بیٹا موجود نے، بیٹے نو اپنی فکر ہے، باپ نو اپنی فکر۔ بہن بھائی موجود نے، بہن نو اپنی فکر ہے کہ میں اپنا حساب دینا، بھائی نو اپنی فکر ہے میں اپنا حساب دینا۔ شوہر تو بیوی اتنے موجود نے، لیکن پتا کوئی نہیں ہوئے گا بھی یہ شوہر ہے تو یا بیوی۔ یہ مطلب ہے کہ جنہیں رشتے نے منقطع کیتے جان گے۔ کیوں کیتے جان گے؟ اس واسطے کہ شور اٹھ جائے گا بہت زیادہ، پرا رسدا میں ساری کائنات محبت ہے، رشتے وچ مضبوطی لا چکی۔
جتھوں محبت نکلی نہیں اتھے قیامت آئی. یہ مطلب ہے محبت ہی ایک وجہ ہے جہد نال زندگی ہے, اس تو بعد پھر قیامت ہی. اچھا جی قیامت آ گئی, ڈرا ڈرا کے مولوی ڈرانا چاہیے قیامت تو. ڈرایا اس واسطے کیا کہ بندے کچھ خوف خدا ہوئے تو بندے آخر سا حساب کتاب دینا ہے. وہ بندے قیامت کا ذکر شروع کر دیں تو بندے منہ موڑ جاتے ہیں, بندے لے بھائی توں سا ترا کھنا اگے ہی اِسی مرے ہاں تو سانوں تو قیامت ہی آگے. بے فکر رہو, قیامت بچ قیامت تو بعد جگہ دو نے, ایک دا نام جنت ہے ایک دا نام جہنم ہے. تو چلو جہنم دیا گلا نہیں کرنی تو جنت ہی کر لے گا, جنت ہی کر لے گا. اصل کی یہ مطلب ہے کہ اس وحدہ لا شریک اگے بندہ پیش ہونا ہے وہ دربار چلے کلے, کلے بندے کا رشتہ ہونا کوئی نہیں. یہ مطلب ہے نکلیا بھی لحاظ وہ کسی کا کرتا نہیں, جبار بھی ہے تو کہار بھی ہے. ایڈے سخت ماحول چ کیا کسی ایسے کی ضرورت نہیں جہد محبت ہو. میرا خیال ہے کہ ایڈا کہار ایڈا جبار لم یلد ولم یولد انگ کوئی نہیں ساگ کوئی نہیں. دا مطلب ہے ایسے کٹھن ماحول ہے کسی ایسے دی تلاش کر لینی چاہیے جہد محبت ہوئے. وہ ہوئے گا کیسا؟ یہاں بندے ورگا نہ ہوئے گا, وہ کوئی ہور طرح کا ہونا چاہیے. مثلا اے بندے دی کی نشانی ہے؟ یہاں کے رشتے مک جان گے, برا برا نہیں رہے گا, ماں بیٹا نہیں رہے گا, بھائی بھائی نہیں رہے گا. یہ مطلب ہے نہیں رہنے کوئی رشتے اس کائنات کوئی ایسے بھی ہیں جنہ کے ادھر بھی رشتے رہ جان. یہ مطلب ہے نکلے بھی وہ بندے وہ وکھرے ہونے چاہیے نے جنہ کا ادھر بھی ہے بھراوا والا بھنا والا سارے رشتے قائم رہن. جنہ کے قائم رہن گے وہ بندے اور نے, جنہ کے ٹوٹ جان گے وہ بندے اور نے. ہوں مینو سمجھ آ گئی ہے, مینو تو آ گئی ہے, تو ہوں میں جناب تک بھی پہنچا دینا. ایک رشتہ میں پڑھیا جہاں اہل حدیث دوستوں نے اٹھ حدیث لکھی ہیں نہ بالکل ٹھیک نے. انہوں پچھوں ایک حدیث ہے, یا علی انت اخی فی دنیا والآخرہ. اے علی تو میرا بھائی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. برا تو اتنے رہنا کوئی نہیں, برا تو برا نو پہچاننا ہی کوئی نہیں. یہ مطلب ہے کائنات کے دو ہی برا نے جنہوں نے قیامت والے دن بھی پہچان ہوئے گی. علی نو پتا ہوئے گا اے محمد ہے, تے محمد نو پتا ہوئے گا اے علی. معروف حدیث ہے, یا علی انت اخی فی دنیا والآخرہ. اے علی تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے اور آخرت میں بھی میرا بھائی ہے. لوکاں دے بھراواں دے رشتے ٹوٹنے کیوں نے تے انہاں دوواں بھراواں دا رہنا کیوں ہے؟ ہر گل سوچنے واسطے ہوندی ہے جی. سارے جان دے بھرا بھرا نہیں رہنے, جدوں بھرا بھرا نہ رہن دا نام قیامت ہے. جتھے بھرا بھرا نہ رہن وہ نہ قیامت ہے. یہاں دونوں بھراواں کا رشتہ ٹوٹنا کیوں نہیں؟ جہی میری نک سمجھ آئی ہے جی, میں تو سنائی جانی ہے. مینو سمجھ آئی ہے پھر رشتے تروڑنے اس واسطے نے کہ حساب کتاب چ رولا نہ پے. جی تروڑنے تو اس واسطے نہ پے, حساب کتاب چ رولا نہ پے. ایویں برا رولا نہ پا دے میرا برا جو یہ کتنے لے چلو جی, وہ نہیں سو نماز پڑھی, یہ میں کم لے گیا سا, وہ اس روزہ نہیں سی رکھا, میں انہیں مینو آخیا سی مینو سویرے اٹھائی, میں نہیں سی اٹھایا. غور ہے انج دے کام پرا کرنے شروع کر دیں گے. یہ مطلب ہے اللہ رشتے اس واسطے ختم کرے گا پہ حساب کتاب چ رولا نہ پے, حساب کتاب چ شور نہ اٹھے. جہی مینو قبلہ سمجھ آئی ہے نا, جہاں علی تے محمد دا رشتہ رہ جانا نا تے سارے جان دے رشتے ٹوٹ جانے نے. صرف گل یہ نہیں ہے کہ رشتے انہوں دے ٹوٹنے نے جنہ حساب دینا ہے, انہوں دے نہیں ٹوٹنے جنہ حساب لے. یہ مطلب ہے کہ ریزلٹ ڈے دا نام قیامت. ساری تو قرآن پاک دی تسی تفسیرات پڑھ تے آخری گل یہ نکلنی ہے کہ ریزلٹ ڈے یعنی دین دی کتی مارچ
یعنی جو 31 مارچ نو رزلٹ نکلتے ہیں نتیجے نکلتے ہیں ادھر نتیجیاں کا دن ہے جہاں نام قیامت ہے. نتیجے والے دن سارے بال تو خوش نہیں نہ ہوتے. کیا بات ہے, سارے بچے تو نتیجے والے دن تو خوش نہیں نہ ہوتے. پتا ہوتا اپنے آپ کا جنہ کھ نہ کیا ہوئے وہ کدی نہ 31 مارچ آئے کدی 31 مارچ نہ آئے. انہوں نے پتا ہوں بھی وہ دن ساڈے والا کام ہو جان تو بندے پوچھنا تو کام خراب ہو. سوڑ کنوں چڑھی ہوں 31 مارچ کی, کیا بات ہے, جس ٹکا کے امتحان دیتا ہوئے اور جنہیں اپنے اندر بھی نمبر گنے ہوں تمہیں پتا ہوگی بھی ادو ود ہی آنے نے کٹ نہیں آنے. یہ مطلب ہے انہوں رزلٹ دے دا فکر کوئی نہیں. قیامت اج میں پڑھ رہا تو کل میں امامت پڑھی تھی. یہ مطلب ہے امامت قیامت تو پہلے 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 رزلٹ تو پہلا پہلا بندے فکر تو کرنی چاہیے نا میں رزلٹ نکلنا ہے تو کچھ وہ واسطے ٹیوشن بھی رکھی جاتی وہ واسطے ترلے بھی کیتے جان کسی طریقے پاس ہو جایا جائے. امید تو بندے ہوتی ہے کہ میں پاس ہو جاؤں گا. میرے عزیز دوستو شیعہ قوم کو میں سلام پیش کرنا, مبارکبادی کی مستحق ہے قوم جنہ دے امام نے قیامت تو پہلے آنا ہے. یہ بہت فائدہ ہے امام دا قیامت تو پہلے آن کا. پہلے آن کا کی فائدہ ہے؟ مینوں ایک بندہ کہنے لگا تمہیں امام دا بڑا چاہ چڑھیا. میں کہ چاہ تو ہے کہ جی امام کم آخر کیتے تو کدی نہیں تو چاہ کا چڑھیا. میں کہا جی کتائیاں ہو جاندیاں نے کوشش تو کرنے ہیں پھر بھی بندے معصوم تری نہ سی. کہنے لگا جا میں حساب لایا نا تے امام نے آ کے تھوڑا کچھ کرنا ہے جڑے تے قسم نے نا امام کچھ تو نہ کرے گا ضرور. میں کیا سی منتظر ہی صرف اس واسطے میں کیا سی منتظر صرف اس واسطے کہنے لگا کہ میں انہوں نے مثال دیتی. میں کیا اصل گل ہے کہ بال بڑے اوترے ہوتے ہیں یہ اڑ جاتے ہیں جیسے کلا لیلا نہیں نہ ٹرتا ایویں سکول جان لگے بال اڑ جاتے وہ پھر جناب لتان ڈاشنیاں آخر میں نہیں میں نہیں میں نہیں میں نہیں وہ ماں جی سارا دن منہ چمتی ہے نا وہ پھر ڈا لینی ہے. جہاں منہ چمتی ہے نا اس منہ تو مار دی چپیڑا جنیاں تو کو بج سکن یہ دس میں جی ماں انہوں مارتی ہوں وہ دشمن ہے نہیں. میں مطلب وہ ہوں میں آتا مطلب وہ ہی ہوں بھائی جا سکول ہے جا سکول ہے. یہ مطلب میں کیا ماں انہوں اس واسطے مارتی ہے پہ تیری میں کھل لانی پی تلا چڑا گی پر سکول تین کل کے چڈا گی کھل لانی پی تلا چڑا گی سکول تین کل کے چڈا گی جہے منہ تو چپیڑا ماری ہوں جہے میرے آتا نہ ہو کے پر پر کے آہ میں جانا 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 ادو منہ دھو کے اتنے کریم لا دیں مارتی نہیں آپ جہے ویلے ہو کے لے کے آتا اما جانا میں جانا ادو وہ منہ دھو دا کے اتنے کریم لے پین لا کے منڈا سکول جانا ہوتا ہے. سکول کوئی نہیں پتا پہ گھر کی حالت ہوئی ہے سکول کوئی نہیں پتا یہ گھر کی حالت ہوئی ہے البتہ اتنے جا کے حاضری بھی لگ گئی ہے وہ سکول داخل بھی ہو گیا اما تیرا شکریہ جہاں کو لڑ پولا کرنا ہی وہ گھر ہی کر لیا ہی نا سکول تے پہنچا کے چڈیا ہی نا. میں کیا امام نو ڈیک دے اس واسطے ہاں جہاں کو لڑ پولا کرنا ہی آ کے کر لے جنت جتے پہنچا پہلے کٹ لیں تے کم از کم بھروسے معاشرہ سے شرمندہ نہ ہوئی. میں کیا سی اس واسطے انتظار کرنے ہیں کہ ساڈا مولا جلدی آ جلدی آ. سانو پتہ ہے انہاں ساڈا سی اس قابل نہیں کہ سانو آدھے ساتھ سی نہیں لا رہے جہاں کتائیاں ہیں ساڈی کو چاڑ چم جی کرنے والی ہے
بشک کر لینا آ کے ساڈا ہی فائدہ ہے، ساڈا ہی فائدہ ہے. ہر بندہ پیپر دے رہے دے رہے ہیں، ہر بندہ پیپر دے رہے. نہیں میں قرآن دی آیت پڑھ دینا، یہ وہ آیت ہے جڑی مولوی ختمہ تے پڑھ دے، ٹھیک ہے جی، وہ میں پڑھ دینا. مصطفی تشریف فرما رہے ہیں، اللہ سی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے موت و حیات کو اس لیے پیدا کیا تاکہ ہم بندوں کا امتحان لیں کہ ان میں احسن عمل کون کرتا ہے. رزلٹ دے دینا قیامت ہے، تو ہوں ہر بندہ امتحان ہے. مذہب ہوتا جیڑا بھی نا انہوں مننا پائے گا. قرآن کہہ رہے ہیں موت و حیات انہوں سے خلق کیتا ہے تاکہ بندے کا امتحان لیا جائے. یہ مطلب ہے جن نے شیعہ سنی اے حدیث دیوبندی سارے امتحان چ نے. یہ ساری زندگی ایک امتحان ہے، اس امتحان چو گزرنے پہ ٹھیک ہے. اسی نے فلانا نکاح ہوتا ہی فوت بچارا ہو گیا سی، وہ اس کی ویکھیا ہے؟ اس امتحان نہیں ویکھیا، اور کی نہیں ویکھیا، وہ امتحان چ نہیں پیا، وہ تو امتحان ہی کوئی نہیں ہوا. نکے بچے سارے جنت جانے نے، جن نکے نکے بچے فوت ہوئے سارے جنت جانے نے بغیر حساب کتاب تو. چنگے نہیں رہ گئے، بہت اشاد رہو. خدا کی قسم نکیا نکیا کو ہدایت لینی چاہیے، نکیا نکیا کو میں لین لگا ہدایت، بیٹھے نہ نکے لو یہاں کو ہدایت لینا. یہ نکیا نکے منہ سارے بندے اسی امتحان چاہ تو جناب منہ چکے لڈیاں پہ مارنے امتحان چ، لڈیاں امتحان چ، ہر بندہ امتحان چ ہے تو بڑا راضی ہے. کیا بات ہے، آ بچوں کو ہدایت لئیے. یہاں فروری چ نانی آخے نہ کسی ویلے نانکے بھی آیا کر، یہ آتا اما میں امتحان تو بعد آوا گا. خجل خرابی امتحان نہیں کری تھی، آوارا گردی کرنی ہو تو امتحان تو بعد کری دیے. وہ بندے کیسے نے جڑے امتحان دے وچ بھی نے تے آوارا گردی بھی سارا دن کرتے ہیں. خدا دی قسم ہر بندہ امتحان دے وچ، اور کما دے وے کہ نگران باقاعدہ بندا پیا، نگران بندا پیا، تے نگران وہ ہوئے جدا رشتے دار کوئی نہیں. چلو بندہ نگران دا کوئی رشتہ دار ہوئے تو بندہ انہوں آکھے، انہوں آکھے آجے میرے التحان کٹ رکھے جی، لوگ جاندے نے پہ اتھے نگران ہونا ہے تو میرے بانے کرے ذرا میرے کو التحان کٹ رکھے. اور کمال ہے کہ اس قوم تو میرا خیال ہے انہاں امتحان نہ دے دینا میں چھے اینی بھی کتا ہی نہیں کرنی چاہیے دی چھے دے بے کھڑوڑا ایک نہیں ایک او نے تو چودہ ہور میں جنہ بندے آتے اینے آدھا تحان ہے. خدا دی قسم انہوں نے کتائی کرنی نہیں چاہیے تھی. دیکھو اتنا لطف ہے اس ممتحن دا، او دا آرام بڑا ہے جڑا امتحان لے رہے ہیں. کمال ہے کہ سارا سال ٹیچر بچیاں نوں سوال سمجھاندا ہے، ایک واری نہ آوے پھر سمجھاندا ہے، پھر نہ آوے پھر سمجھاندا ہے، پھر نہ آوے پھر سمجھاندا ہے. سارا سال ترائی کراندا تے سمجھاندا ہے تے سوڑا نہیں پیندا. اوہی بچہ امتحان چ بیٹھا ہوئے تے او اٹھ کے آ کے سر جی میری گل سنا جی آندا بہ جا توجہ رکھنا. سارا سال اس پیار نال بھی سمجھایا تے مار کے بھی سمجھایا، گھر بھی آکھا اینو آکھو پڑھے کرے. سارا سال جو نرم سی امتحان جیڑا سخت کیوں ہوں گے؟ اس واسطے وہ آندا بھی سارا سال بھی تینوں میں ہی دسنا ہے تے ہن امتحان پہ ہوندا تے ہن بھی میں ہی دسنا تے امتحان تے رکھا دے. یہ دا مطلب ہے سارا سال ٹیچر نرم ہوندے نے، اوہی ٹیچر امتحان وچ گرم ہوندے نے. قرآن دی قسم کو فیل ہو گیا تے اکا ہی موئے یا نہ ہوئے، او اللہ جڑا امتحان لے رہے نا او اگے پیچھے جبار بھی ہے، اگے پیچھے کہار بھی ہے، تے امتحان دے معاملے چ اینا نرم ہے، اینا نرم ہے، اینا رحیم و کریم ہے کہ جدوں اس آکھے نا مالک یوم الدین، میں مالک ہوں اس دن کا جس دن عدلے کا بدلہ ملے گا، سزا والے کو سزا جزا والے کو جزا ملے گی. او تو پہلا اے نہیں تو آکھیا میں جبار بھی ہاں میں قہار بھی ہاں، او تو آندا الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، میں مالک ہوں اس دن دا تے رحمان بھی ہاں تے رحیم بھی ہاں. او دی رحمانیت ویکھنا او دی رحیمی ویکھنا. خدا دی قسم اگے پیچھے شدید ہے، اگے پیچھے جبار ہے، اگے پیچھے قہار ہے. دنیا دا کوئی ممتحن دو چیزاں دی اجازت نہیں دیندا، ایک پیپر آؤٹ نہیں کرتا، ایک نقل دی اجازت نہیں دیندا. جڑا نقل کرتا پھڑ کے تے او بھی گیا، جے پیپر آؤٹ او کردا ہی نہیں ایڈا رحیم لبدا کوئی نہیں، فیل کسے مرضی نال ہی ہونا ہے. او سکھیا جا پیپر بھی آؤٹ ہی تے نقل دی بھی کھلی آزادی ہے.
پیپر کیویں آؤٹ ہے آدم تو لے کے قیامت تک سارے کورس جو میں امتحان لیا تو جو اینے جو گئی نہیں چل اسی تینو پیپر ہی آؤٹ کر دینے ہیں من ربوں کا من نبیوں کا ماں کتابوں کا ماں قبلتوں کا من اماموں کا پانچ سوال کریں گے پیپر آؤٹ ہو گیا دس اللہ کیڑا ہی نبی کیڑا ہی قبلہ کیڑا ہی امام کیڑا ہی یہ گلا ساری یاد ہو گئی ہیں رب کیڑا ہی نبی کیڑا ہی کتاب کیڑی ہے قبلہ کیڑا ہی تے امام کیڑا ہی اللہ فرمایا پانچ تے سارے سوال نے پانچ کون پانچ سوال نے جڑے اساں تیرے کولوں قبر چ پچھڑے نے ہن تو پنجا چوں ہی فیل ہو جا تے میں تینوں کیڑی جنت چ لے جا کنے سوال نے جی پانچ قبر چ عقیدے دے سوال نے حشر چ عمل دے سوال نے عقیدہ پوچھا جانا قبر چ یہ نہیں پوچھا جانا رب دے آکھے لگا ہے کہ نہیں پوچھا جائے گا رب ہے کیڑا ہی نبی دے آکھے لگا ہے کہ نہیں نہیں پوچھا جائے گا نبی کیڑا ہی امام دے آکھے لگا ہے کہ نہیں وہ حشر چ پوچھا گے اج دس امام ہے کیڑا ہی قبلہ علم کر کے نماز پڑھی ہے کہ نہیں پوچھا گے حشر چ اج دس قبلہ سمجھدا کنو ہے قرآن تے عمل کیتا ہے کہ نہیں اج صرف اتنا پوچھنا ہے تیری کتاب ہے کیڑی یہ مطلب ہے عقیدے دے سوال قبر چ ہو جانے نے اتنے پھر نماز روزہ حج زکات یہ کتنے پوچھا جانا ہے حشر چ قیامت چ یہ مطلب بڑا جہا کام قبر چ مک جانا ہے چاہ بندے چڑھیا نمازاں وکھان دا اللہ فرماتا عقیدہ پوچھا گا نا قبر چ وہ ٹھیک ہویا تو نماز بھی پوچھ لیں گے بات ہے تے عقیدہ درست نہ ہوا تو نماز پوچھنے کا موقع ہی نہیں آنا یہ مطلب ہے نماز بھی انہوں پوچھی جانی ہے جہاں عقیدہ ٹھیک ہے نماز انہوں پوچھی جانی ہے جہاں عقیدہ ٹھیک ہے تو جنہیں شیعہ نو روڑا سا عقیدہ ٹھیک ہے تو جب تو آڈا ہی ٹھیک ہے تو پوچھی بھی تو انہوں ہی جانی ہے نا نہ بولو تو صحیح نا عقیدہ شیعہ سمجھ دینا عقیدہ صرف ساڈا ٹھیک ہے تو جب صرف ساڈا ٹھیک ہے تو پھر نماز بھی صرف ہونا کھونا صرف جی جی شیعہ نمائندے دیکھا بھائی جناب عقیدہ الحمدللہ ساڈا ٹھیک ہے تے جے الحمدللہ ساڈا ٹھیک ہے تے نماز بھی الحمدللہ سانو پوچھی جائے جنہ دین دے میرے کو پانچ اصول سنے نے آج تے میرا حق بنتا ہے گل کر کہ اصول کنوں آدھے نے اصل تو نکلے اصول اصل تو مانا جڑ اصول مانا جڑا اگے نے فرو فرو آدھے فرا نو فرا آدھے ٹہنی نو پتیا نو پھلا نو یہ مطلب جڑ ٹھیک ہوے تو ٹہنی بھی نکل پی کیا بات ہے اچھا جڑ ٹھیک ہوے بلکہ جڑ دے ٹھیک ہون دی علامت یہ وے کہ وہ فٹ کے کوئی شاید باہر نکلے نا وہ جڑیاں فٹ کے باہر نکلنی ہیں نہ ٹانیاں کسی دا نہ نماز ہے کسی دا نہ روزہ ہے کسی دا نہ حج ہے کسی دا نہ زکات ہے کسی دا نہ تولہ ہے کسی دا نہ تبرہ ہے کچھ جہاد ہے امر بالمعروف ہے نہیں عن المنکر ہے پہلی قوم پر پھٹنی ہے وچوں نماز والی جل ٹھیک ہے کیا بات ہے جڑا ساریاں ٹھیک رہے توحید والی بھی ٹھیک ہے عدل والی بھی ٹھیک ہے نبوت والی بھی ٹھیک ہے امامت والی بھی ٹھیک ہے اچھا جڑا ساریاں ٹھیک ٹھاک نے تے اینی نہیں پی پھٹدی وچوں نماز کی گل کی ہوئی ہے یا تینوں روشنی نہیں پی ملدی یا ہوا نہیں پی ملدی یا مٹی زرخیز نہیں تا علامہ اقبال نے فرمایا سی ذرا نم ہو تے یہ مٹی بڑی زرخیز ہے سا کچھ نمی ہوئے جی جڑا بالکل ٹھیک نے تے باہر ککھ کڈانے پہ نکلتا کی گل ہوئی ہے اج دعوت فکر بھی ہے جی اج دعوت فکر بھی ہے جی یہ جڑے فروہاں وچوں نہیں پہ نکل دیا فروہات ساڈے وچوں نماز روزہ حج زکات دھیان کریے کہ تے جڑ کمزور تو نہیں توجہ رکھنا خدا دی قسم دھیان رکھنا کہ تیرے جڑا کمزور تو نہیں ہو گئی یہ پانچ اصول نے دین دے یہ تے اسی دے کار بنتا خدا دی قسم یقیناً اگر جڑ ٹھیک ہے او چلو نہیں تے کدی نہ کدی صحیح پھر ہولی ہولی صحیح میرا خیال ہے کہ اس محرم تو بعد ارادہ کر لیے پہ جے جڑا ٹھیک نے تے قوم پل نکلنی چاہی دی قوم پل نکلنی چاہی دی یار اللہ تے فرمان دائی پانچ پتے تیرے کلوں ایک دیاری چی برامد ہونے چاہی دی جاڑ بچوں پانچ پتے تے جاڑ واہ واہ ٹھیک ہوئے تے تحجدہ چھے ماہ میں نکل پتے
بہترین ہوئے تے پانچ پتے یہ بھی نکل جانے تہجد دا فرض بھی کھڑ جائے آباد و شاد رہو میرے عزیزو آج قیامت تے گفتگو ہے خالق نے فرمایا جا پیپر اٹھی تیرے کو پوچھاں گے تیرا رب کیڑا ہے تیرا نبی کیڑا ہے تیرا امام کیڑا ہے تیرا قبلہ کیڑا ہے تیری کتاب کیڑی ہے اسے واسطے اسی قبر چ لٹا دیا ساروں دیا باواں ہلا ہلا کے آنے پہ ہوں آؤ گے دس دیں دس دیں اللہ میرا رب ہے محمد میرا نبی ہے قرآن میری کتاب ہے کعبہ میرا قبلہ ہے تے پہلا میرا امام علی ہے دوجا حسن ہے تریجا حسین ہے امادی تک دس نے قبر تے بہ کے ٹھیک ہے میرے کو بندہ کہنے لگا یہ ہوں کی پہ کر دے میں کہ دسنے بابے ہوں انہیں آنا ہے یہ پوچھن گے تو آ دسی کہنے لگا مت تھوڑی کوئی نہیں رہ گئی میں کہ ہوا کہنے لگا ہوں بچارے دس دے پہ ساری زندگی پی سی یہ ادو دسنا سی تیاری کروانی سی تھی ہوں قبر تک بہ کے تیاری پہ کروا دو میں کہ تم خورے چھ سات بھی نہیں پڑھیا کہنے لگا کیوں میں کہ تیاری منڈیا کی ہوں پہلا تم دھیان دی پیپر 8 بجے ہوئے نا تو 7:30 بجے ٹیسٹ پیپر لے کے برانڈ چ پھرتے ہوں نے انہوں پوچھتا تیاری پہ کرنا انہوں نے نہیں نظر پہ مارنا میں کیا تیاری ہو گئی ہے پتا ہے انہوں میرا پہلا علی ہے تے آخری مادی ہے وہ قبر تے بہ کے میں نظر مروانے کہنے لگا تسی ہو جاندے ہو تے آندا کوئی نہیں میں کہ اس واسطے پیسے آنے افہام اسما اسما افہام اسما افہام سنویں تے سمجھ وی سنویں تے سمجھ وی اے دا مطلب جڑا ساڈا جاندا ہے وہ سندا وی ہے تے سمجھدا وی ہے تے میں کہوں حالان دے کیا انہوں حالان دے کیوں میرے والد صاحب پہلا بندہ سی جنہوں تلقین مئی سارے پھر پڑی گئی میں نے ایک بندہ اگلے پڑھ کہا کل ابے نو حالان دے سو میں کیا کیوں میں کیا حالان دے اپنے ابے نو سو تے سمجھا دے تیرے ابے نو اے کہ میری گل کی تھی میں کہ سمجھا دے تیرے سب ہے پہ یہ اسی مومن سمجھنے ہیں مومن اے ایمان لے آن والا ہے تے موت آ گئی ہے پھر بھی سنتا بھی ہے پیا تے سمجھتا بھی پیا اگر سنتے سمجھتے نہ ہوتے تو نبی یہ نہیں سی آخنا قبروں کو لنگ کے آخو السلام علیکم یا اہل القبور اے قبروں والو تم پر ہمارا سلام ہو قبر دے سلام دینا ہمیشہ سنت ہے جواب دینا واجب ہے جو جواب دے جوگے نہیں سن تو نبی سلام کروائی کیوں یہ مطلب ہے جواب وہ دیندے نے کیا بات ہے بندے دی وہ جواب دیندے نے سنیا سانو نہیں جانا تو مردے پھر ہوئی نے جی وہ تو وعلیکم السلام دن سنیا ہوں سن نہیں پہ جانا تو مردے پھر ہو رہے کیا بات ہے میں کہ انہوں نے اسما افہام اے ساڈے ابے نو کی سمجھا دے ہو میں کہ انہوں سمجھا دے اے ماں کہ بندہ مومن ہے نہ نبی ہے نہ ولی ہے نہ رسول ہے نہ کتب ہے نہ غوث ہے نہ ابدال ہے نہ کلندر ہے ایک عام جہا مومن ہے تے موت آ گئی ہے سن بھی رہا ہے تے سمجھ بھی رہا ہے سندا کنا نال ہے تے سمجھدا دماغ نال ہے تیرے ابے نو اے سمجھانے ہاں جدوں ایک محمد دا کلمہ پڑھن والے مومن دے ذہن تے موت اثر نہیں کرتی محمد نو بخار نہ ہزیان کیسے سن تے سمجھ پیپر آؤٹ ہے قیامت دی تیاری پیپر آؤٹ ہو گیا اگلی گل لے نقل کردا بندہ پھڑ کے تے 3 سال بیٹھ نہیں دیندے اللہ فرمایا جا اے وی موجا نہیں ایڈا کریم تینوں کتھوں لبنا ہے ایڈا رحیم تینوں کتھوں لبنا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنا نبی تیرے سامنے نمونہ ہے نقل ماری آ تو میں پاس کرتا سب کے جاوا نقل کر کے بھی آ گئے ہو تو میں پاس کر دیاں گا نبی نمونہ تیرے سامنے رکھے ہیں خدا دی قسم ایڈے اچھے طریقے نال بچیاں نوں وی میں عرض کر دیاں اے نقل جڑے چلاندے نے نقل مار دے نے اے تے پتہ جنا بھئی او جڑا نقل چلاندا ہے او ایڈا لائق تے نہیں ہوندا پہلی گل تے ہو گئی بھئی نقل چلاندا ہے او ایڈا لائق نہیں ہوندا ایک او دے لائق ہون دا ثبوت میں دینا او تساں نلائق چوں لائق ہی ویکھنا کنی ہے پیپر نوں کوئی نہیں آوندا ککھ کنڈا یاد نہیں راتاں گزاریاں نے پھر ٹر کے سو کے بیکار جا ہے نلائق جا ہے بلے او نلائکا اے نہ انہوں بھی پتہ ہے جڑے کلاس وچ لائق منڈے ہوندے نا انہاں نوں اس یار بنایا جاندا ہے کیا بات ہے آباد و شاد رہو
خدا دی قسم پھر وہ جدن میں اس سکول دی گل میں پرائمری سکول دی کتنا کر رہا پڑھے لکھے بندے بیٹھے ہو میں ابتدائی سکول دی گل کر رہا تاکہ بچے بھی شامل ہو جان وہ پھر انہوں آدھے یہ نا سویرے جدو پیپر لین گے نا سر جی تو پھر ویخ لے مگر بہنا یہ مطلب پاوے کڈا نہ لے کے پتا جی نقل کرنی ہوگی وہ اگے نہیں ہوئی جی نقل کرنی ہوگی نہیں ہوئی وہ پیچھے پہ ٹھیک ہے نا اگے ہوئی ہے تو نقل نہیں ہوتی اس طرح تو بڑ پی جائے سدکے جا تو بڑ پی جائے کن پوا کے بہ گیا تیسرا کھ نہیں اگے ہوا نہیں تو پچھوں کھ دسیا نہیں جدو کھ دسیا نہیں نلائک اگے سی اگے ہی نلائک سی اگو اگے ہو گیا اگے ہی نلائک سی چاہ میرے کو نقل بجی نہیں تو میں پاس ہویا ہو سکنا ویخ لے یار ہے نا تو میں تیرے مگر بوا گا تو تھوڑا جہا نا پرچا آج نو رکھا تھوڑا جہا آج کرے گا تو میں مگر ویخ لاں گا ویخ لے ہو سکنا میرے جاپتا نہ تو آپ کرنا تو نہ مینو کر دینا میں نہیں میں تیرے کوئی نہیں آتا ترا کو آج رکھ یہ مطلب ہے اس نلائک نو پتا ہے ایدے مگر پاں گا تو گزارا ہوئے گا پاویں کڈا نلائک انہوں پتا ہے بھی لائک آ ہے یہ وہی لائکی ہے بھی آپ نلائک ہے لیکن ان سینس پتا ہے بھی ایدے مگر بہن ہے وہ نلائکی تو وہ اخیر ہوئی ہے جنہوں پتا ہی نہیں پہ میں کدھر مگر بہن لگا جی اصل جڑا نا فل نلائک وہ نہیں جڑا کسی چنگے دے مگر بہ جائے جڑا کسی لائق دے مگر ہو جائے وہ ایڈا نالائق نہیں نالائق سو بٹا سو وہ ہے جنہوں پتہ ہی نہ لگے پہ کرنی تو میں اگے نہ کر لے تے بین میں کدے پیچھے لگا میں منڈا فیل ہوں ویکھے ہے دس دس شیڈا لگی ہیں تے منڈا فیل آخے ابا میں گاڈا ہاں ساڈے علاقے چ نا اچھا پیپر ہو جائے تے لوگ آدھے اچھا میں گاڈا ہے وہ منڈا فیل ہو گیا آخے میں پرچے لکھے نے این چل میرے نام 300 روپیہ فیس لگتی سی پیو نال ٹر گیا بورڈ چو پرچے کٹائے انہیں آخیا میں منڈا فیل ہو نہیں سکتا پرچے کڈو پرچے پرچے کٹے ڈھیر لگ گیا اس آخیا لکھ لے کے ساڈے منڈے نے بہ جا کرا دیتی عمل این ہائے ہائے عملہ کا ڈھیر لگا تو منڈا فیل فیل ہے بچے جی ہوں اس پروفیسر سے وہ آخر لگا بہت چاچا جی تمہیں میں دسنا ہے تو فیل کیویں ہویا کیویں اس اگا تیاری شہری کی کوئی نہیں سی اگے گیا تس اگلے رول نمبر تک پرچے لے آتے جہاں مگر بیٹھا سی اس اگا چونکہ اگلا فیل ہے یہ جی نقل کرتا رہا وہ جو فیل ہے اس سے آٹومیٹک ہی ہو جانا سی نا یہ مطلب ہے جہاں اگے غلطیاں کرے گا وہی نقل کرنے والا بھی غلطی تے غلطی کرتا جائے گا یہ مطلب ہے خدا دی قسم ثابت ہو گیا میں مبارک دینا اس قوم نو جڑے جدو مگر بیٹھے نے کسے معصوم دے بیٹھے نے دوجے مگر بیٹھے صدقے جاواں مگر او دے ہونے جی دی غلطی کوئی نہ ہوئے
رسول اللہ اسوۃن حسنہ، یا رسول پیچھے بہنا، یا رسول جیسے پیچھے بہنے۔ میں وال کھولو، والوں خوبصورت کنگھی کرنا نبی دی سنت ہے، نبی دی سنت ہے، نبی نے مانگ کٹی ہے، ایتھوں تک وال ٹکے نے۔ نقل کرنے والوں چاہیے یا ماما بنے تو یا وال سوار کے رکھے۔ والوں شو کرنا بھی نبی دی سنت ہے، جے ہون کہہ دیتے جی نبی پاک دے وال ایتھوں تک سن، ایتھوں تک بھی کئیاں لکھے نے۔ اگر شو نہ کیتے ہوں دے تے شہزادے کی پھڑ دے؟ شہزادے نے زلفاں پھڑیاں نے، پھر زلفاں ہے سن۔ میں کہا یا رسول نقل کرنی ہے تہاڈی، تے تسی او ساری کائنات دے نبی، اس عالمین دے نبی، عالمین وچ مرد بھی شامل نے، عالمین وچ عورتاں بھی شامل نے، تہاڈی نقل میں کراں تے وال کھولاں گا تے شو کراں گا تے میری بیٹی تہاڈی نقل کرے۔ آخر نبی تے میری بیٹی دا بھی ہے نا، نبی تے میری بیوی دا بھی ہے نا، نبی تے میری ماں دا بھی ہے نا۔ جڑیا مستورات نے او کدی نقل کرن تے پاس ہون گیاں، تہاڈی نقل کر کے جے وال کھولن تے ممکن نہیں۔ مرداں وال بخاڑے نے، عورتاں وال چھپاڑے نے، کوئی واسطہ اپنی عزت دے۔ اگر ساڈے پاس ہون دا خیال ہی تے ساڈے تیاں دے پاس ہون دا بھی کوئی سبب پیدا کر۔ اللہ فرمائے محمد اعلان کر، فاطمہ بذات منی، فاطمہ میری نبوت کا حصہ ہے، مرد تیری نقل کرن پاس کر دیاں گا، تیاں تیری نقل کرن پاس کر۔ توجہ رکھنا، کدی نقل کرن کے مرد مصطفیٰ دی؟ میں بی بی او دسی ہے نقل واسطے، تی نقل کرے تا ٹھیک ہے، بی بی نقل کرے تا ٹھیک ہے، ماں نقل کرے تا ٹھیک ہے۔ کوئی کائنات تے ایسی بی بی پیش نہیں کر سکتا جیڑی مجموعی اعتبار نال نمونہ ہوئے، مجموعی اعتبار نال نمونہ ہوئے۔ خدا دی قسم کسے بی بی دی طلاق دی خبر اٹھ جائے، لوگ تیاں نوں آندے نے او دی بہنی نہ بھائی، یہ او دے کول نہ بیاہ کر، اس کو چنگی مت دینی ہے۔ ایدہ مطلب ہے مت چنگی دین والے دے مگر بھائی دے۔ خدا دی قسم کر جا کے اعلان کر دیو، تی واسطے نمونہ وی پاک بی بی، بیوی واسطے نمونہ وی پاک بی بی، ماں واسطے نمونہ وی پاک بی بی۔ مکمل عورت اللہ دی کائنات تے بڑے نمونے آئے نے۔ کوئی بی بی بیوی بنن دا موقع ملیا ہے؟ براہ راست بیوی بنن دا موقع ملیا ہے؟ بیٹی بنی ہی نہیں تے دسے کی کسے تھی نو کہ کیویں زندگی گزارنی ہے؟ حوا بیوی ہے، بیٹی نہیں۔ حضرت حوا بیوی تے ہے، بیٹی نہیں۔ مریم بیوی بیٹی ہے، بیوی نہیں۔ حوا نبی دی بیوی ہے، کسے دی بیٹی نہیں۔ اونوں پتہ ہی نہیں اٹھ کے اپے نوں سلام کیویں کری دے، ماں کولو اجازت کیویں لئی دی، کیوں؟ کسے دی بیٹی ہے ہی نہیں۔ حضرت مریم ماں ہے لیکن بیوی نہیں، اونوں نہیں پتہ دوپٹے نال شوہر دی جُتی تو توڑ کے میں جاری دی۔ صدقے جاواں، اور کوئی بی بی بیوی بنی ہے تے ماں بنن دا موقع نہیں ملیا، اے دا مطلب ہے نہ موقع ملیا ہوے تے ساڈا قصور ہے۔ حوا نوں موقع نہیں ملیا بیٹی بنن دا، ساڈا قصور نہیں۔ مریم نوں موقع نہیں بنیا بیوی بنن دا، تے ساڈا قصور نہیں۔ جے کوئی بیوی بنی ہے تے نہیں موقع ملیا ماں بنن دا، تے ساڈا قصور نہیں۔ مکمل نمونہ جناب سیدہ نے، اس واسطے کہ بیٹی ہوندی ہے بہت بڑی، وڈے باپ دی وجہ تو بیوی وڈی، وڈے شوہر دی وجہ تو ماں بڑی، چنگیا پتراں دی وجہ تو تیری جُتی تو سٹ لائن بارا۔ جدوں بیٹی سے تیرے ورگا پیو کسے دا نہیں سی، جدوں بیوی بڑی ہے تیرے ورگا شوہر کسے دا نہیں سی، جدوں ماں بڑی ہے تیرے ورگی اولاد۔ قیامت قیامت دن کو سان نکل سکتا ہے کتھے؟ جنت چ۔ خدا دی قسم جتھے مرد ہونے ہیں انہوں نے وارث دا نام حسین ہے، جتھے مستورہ ہونی ہیں انہوں نے وارثہ دا نام بدول ہے۔ امتحان جناب تے ذہن چ آ گیا،
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬਹਿਣਾ ਕਿਸੇ ਮਾਸੂਮ ਪਿੱਛੇ ਰਹੇ, ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ, ਨਕਲ ਦੀ ਵੀ ਰਹਿਤ ਹੈ, ਨਕਲ ਦੀ ਰਹਿਤ ਹੈ ਔਰ ਪੇਪਰ ਵੀ ਆਊਟ ਹੈ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ, ਸੂਰਹ ਮੁਬਾਰਕ ਅਹਜ਼ਾਬ ਦੀ ਕਾਇਤ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ, ਖਾਲਿਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਖਾਲਿਦੀਨ ਫੀਹਾ ਅਬਦਨ, ਜੋ ਅਬਦ ਤੱਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ ਜਹੰਨਮ ਮੇ ਰਹੇਂਗੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਦਿਹਾੜੀ ਦੋ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ ਕੁਝ ਲੋਕ ਰਹੇਂਗੇ ਜਹੰਨਮ ਮੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਜਾਣਗੇ ਸਜ਼ਾ ਸੁਜ਼ਾ ਭੁਗਤ ਕੇ ਦੋ ਚਾਰ ਦਿਨ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਣ, ਕਈਆਂ ਦੀ ਹਵਾਲਾ ਤੋਂ ਹੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਵਾਲਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕਹਿ ਦੇਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਕਈ ਕੁਝ ਅੱਲਾ ਮਾਫੀ ਦੇਵੇ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਖਾਲਦੀਨ ਫੀਹਾ ਅਬਦਨ, ਜੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ ਅਬਦ ਤੱਕ ਜਹੰਨਮ ਮੇ ਰਹੇਂਗੇ। ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਹੜੀ ਹੈ, ਖਾਲਿਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਲਾ ਯਜਿਦੂਨਾ ਵਲੀਯਾਂ ਵਲਾ ਨਸੀਰ, ਜੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ ਜਹੰਨਮ ਮੇ ਫੇਂਕ ਦੀਏ ਜਾਏਂਗੇ, ਉਨਕਾ ਨਾ ਕੋਈ ਵਲੀ ਹੈ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਉਨਕਾ ਨਾ ਕੋਈ ਨਸੀਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਵਲੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਸੀਰ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਕਿਆਮਤ ਅਗਰ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵਲੀ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੋਈ ਨਸੀਰ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਆਸਾਨੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ, ਇਨਮਾ ਵਲੀਯੁਕੁਮ ਅੱਲਾਹੁ ਵਰਸੂਲੁਹੁ ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੁ ਲਜ਼ੀਨਾ ਯੁਕੀਮੁਨ ਸਲਾਤਾ ਵਯੂਤੁਨ ਜ਼ਕਾਤਾ ਵਹੁਮ ਰਾਕਿਊਨ। ਇੱਕ ਅੱਲਾ, ਇੱਕ ਰਸੂਲ ਤੇ ਇੱਕ ਹਾਲਤੇ ਰਕੂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਅਲੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਨਾ ਦਿਸੇਗਾ ਰਸੂਲ ਤੇ ਦਿਸਣਗੇ ਨਾ, ਤੇ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੇਣਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵਲੀ। ਹੁਣ ਮੌਲੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਲਾਇਆ ਕਿ ਵਲੀ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਕਈਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ 'ਚ ਕਰ ਚੁੱਕਾ। ਮੈਂ ਮੱਕੇ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸਾਂ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਇਹ ਆਇਤ ਉਦੋਂ ਉਤਰੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੇ ਅੰਗੂਠੀ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿੱਤੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵਲੀ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਗੋਂ ਮੌਲੀਆਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ 'ਚ ਕਰੋ ਕੁਝ ਹੀ, ਕਰੋ ਕੁਝ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਵਲੀ ਦਾ ਕੋਈ ਤਰਜਮਾ ਹੀ ਕੋਈ ਮੱਠਾ ਜਿਹਾ ਕਰ ਛੱਡੋ, ਮੱਠਾ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਆ ਰਿਹਾ, ਲਾਈਟ ਜਿਹਾ, ਲਾਈਟ ਜਿਹਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਛੱਡੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਜੇ ਵਲੀ ਮੰਨਣਾ ਵੀ ਪੈ ਜਾਏ ਅਲੀ ਨੂੰ ਤੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਤੇ ਅਸਰ ਬਹੁਤਾ ਨਾ ਪੈ। ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ, ਦੋਸਤ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਰਸੂਲ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਔਰ ਇੱਕ ਵੋ ਜੋ ਹਾਲਤ ਰਕੂ ਮੈਂ ਸਿਖਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲਿਆ ਵੀ ਇਹ ਤਰਾਵੇ ਦੋਸਤ ਨੇ। ਅੱਗੋਂ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਮੌਲੀਆਂ, ਚੂੰਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੁੜਨਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਤਰਜਮਾ ਕਰਨ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਦੋਸਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਤਾਂ ਯਾਰ ਹੀ ਨਿਕਲਿਆ, ਯਾਰ ਨਿਕਲਿਆ, ਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਦੋਸਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਹੀ ਨਿਕਲਿਆ। ਇੱਕ ਨਬੀ ਯਾਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਯਾਰ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਲਓ। ਵੈਸੇ ਯਾਰ ਤਰਜਮਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵਲੀ ਦਾ, ਵਲੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ, ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਲੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ। ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ? ਸਰਪ੍ਰਸਤ, ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਵਲੀ ਆਂਦੇ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਵਲੀ ਆਂਦੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜਹੰਨਮ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹ ਰਹੇਗਾ ਜਿਹਦਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਕਦੋਂ ਮੰਗੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਮੰਗੇ ਜਾਂਦੇ ਨਲਾਇਕਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਮੰਗੇ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ 4-5-7 ਦਿਨ ਸਕੂਲੇ ਨਾ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਮਾਸਟਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੱਡੇ ਵਾਲੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਯਾਨੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵਲੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਜੇ ਅਰਬੀ 'ਚ ਆਖਣ ਤਾਂ ਵਲੀ ਆਖਣਗੇ, ਉਰਦੂ 'ਚ ਆਖਣ ਤਾਂ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਆਖਣਗੇ। ਅੱਛਾ, ਜੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਦਾ ਮਾਣਾ ਯਾਰ ਹੈ ਤਾਂ ਛੱਡਾ ਮੌਲੀਆਂ ਨੂੰ। ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮਾਸਟਰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਤੇ ਉਹ ਯਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਗਿਆ? ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਹੋ ਰਹੇ ਤੇ ਯਾਰ ਹੋ ਰਹੇ। ਉਹ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਕਿਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਜਾਗੋ, ਮੈਂ ਕਿਆਮਤ ਪੜ ਰਿਹਾ। ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੁੰਡਾ ਤੁਰਦਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ, ਚਾਚਾ ਹੋਵੇ, ਮਾਮੂ ਹੋਵੇ, ਪਿਓ ਹੋਵੇ, ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਆਪ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿੰਦਾ। ਤੂੰ ਜੋ ਰੱਖਣਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਅੱਗੇ, ਆਪ ਪਿੱਛੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵਲੀ ਅੱਗੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਬੰਦਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਤੁਰ ਪਿਆ, ਸਕੂਲ ਦਾ ਗੇਟ ਟੁੱਟ ਲੰਘਣ ਲੱਗਾ, ਵਲੀ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਖਲੋਤਾ, ਉਹ ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਡਰਦਾ ਨਾ ਜਿਹਦਾ ਕਸੂਰ ਕੀਤਾ ਸੂ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਜਿਹਦੀਆਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੂ।
ਸਾਡੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਜੇ ਮੈਂ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਪੈ ਦੱਸਦਾ ਜੀ, ਨਮਾਜ਼ ਦੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਕਾਤ ਦੀਆਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਤੋਂ ਡਰਿਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹਦੇ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਸੂ, ਤੇ ਹੁਣ ਆਸਰਾ ਕਿਹਦਾ ਸੂ, ਆਸਰਾ ਕਿਹਦਾ ਸੂ? ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਦਾ, ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਬਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਵਲਾਇਤ ਇਹਦੂ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਵੀ ਇਹਦੂ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ। ਅਗਰ ਜਨਾਬ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਸਕੂਲੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਪਿਆ ਸਮਝਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਢਾ ਲੈਣਾ, ਪਰ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿੱਥੇ ਸਾਂ, ਪਰਸੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਾਂ? ਉਹ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਨੱਸ ਜਾਂਦਾ, ਤੂੰ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨੱਸ ਜਾਂਦਾ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੂੰ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨੱਸ ਜਾਂਦਾ, ਖਿਲਾਰ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ, ਤੇ ਤੂੰ ਨੱਸ ਗਿਆ ਉੱਥੇ, ਤੂੰ ਨੱਸ ਕੇ ਉੱਥੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਹਰ ਵੇਲੇ ਦਾ ਨਸਣ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਨਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ। ਹੱਜ ਬੰਦਾ ਕਰਨ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਚ ਨਾ ਨਸੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਘਰ ਨੱਸ ਜਾ। ਜਿਹੜਾ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਚ ਨਹੀਂ ਨਸਦਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਘਰ ਨੱਸ ਜਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੇ ਨਸਣਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਤੇ ਕੰਮ ਪੁੱਠਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਨਸਾਏ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ ਖਲੋ ਜਾਏ, ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਏ ਖਲੋਤਾ ਰਹੋ ਉੱਥੋਂ ਬੰਦਾ ਨਸ। ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਬਾਦਰੀ? ਹੁਣ ਨਸਿਆ ਤੇ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪਿੱਛੇ ਤੇ ਬਲੀ ਅੱਗੇ, ਜਿਹਨੇ ਬਲਾਇਤ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਇਕੱਠੀ ਵੇਖਣੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੇਖਣਾ। ਇਹ ਮਗਰ ਮਗਰ ਪਿਆ ਲੁਕਦਾ, ਉਹ ਇੱਧਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇੱਧਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਇੱਧਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇੱਧਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮਾਸਟਰ ਬੈਠਾ ਉੱਥੇ, ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਸੂ ਉਹਦੇ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਸੂ ਉਸ ਵੱਡੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਚੋਰ ਹੈ ਉਹਦਾ, ਨਸਿਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ, ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ। ਉਹ ਸਾਖਿਆ ਸੀ ਨਾਲ ਲਿਆਈ, ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚ ਸਾਖਿਆ ਨਾਲ ਲਿਆਈ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਇਹ ਵੀ ਕਿਬਲਾ ਉਹਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚ ਸਾਖਿਆ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆਈ। ਇਹ ਤੇ ਮੁਕੱਦਰ ਚੰਗੇ ਜਿਹਨੂੰ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਲੱਭ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੇ ਮੁਕੱਦਰ ਚੰਗੇ, ਉਹ ਰਹੀਮ ਬੜਾ, ਉਹ ਸਾਖਿਆ ਲਿਆਈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਵੇ, ਇਹ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਵੇ। ਉਹ ਆਂਦਾ ਇੱਧਰ ਹੋ, ਇੱਧਰ ਹੋ, ਉਹ ਇੱਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਹੋ, ਉਹ ਆਂਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਆ, ਮਗਰ ਮਗਰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਆਓ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ, ਜੀ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਜੀ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਵਲੀ ਕਿਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਜਿਹੜਾ ਮਗਰ ਲੁਕਦੇ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਕੇ ਆਖੇ ਇੱਧਰ ਹੋਏ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਫਿਰ ਸੁਣ ਲੈਣਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਵਲੀ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਜੇ ਐਡਾ ਡਰਨਾ ਸਹੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਾਹਨੂੰ ਆਇਆ ਸੀ? ਹੁਣ ਇੱਧਰ ਹੋ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਲੀ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਮਗਰ ਲੁਕੀਏ ਤੇ ਉਹ ਦਰਬਾਰੇ ਇਲਾਹੀ ਚ ਬਾਹ ਫੜ ਕੇ ਇੱਧਰ ਹੋ, ਮੈਂ ਜੂ ਨਾਲ ਆ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਲੀ ਦਾ ਮਾੜਾ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਆ ਗਿਆ, ਵਲੀ ਦਾ ਮਾੜਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਹੈ, ਵਲੀ ਦਾ ਬਾਣਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦੇ, ਯਾਰ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣਨੇ ਆ, ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਨੇ ਆ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਜੰਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਗਿਆ ਉਸ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ? ਫਿਰ ਦੂਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਚਾਚੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮਾਮੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਬਲੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਬਾ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਬਲੀ ਹੈ, ਚਾਚਾ ਮਾਮੂ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਬਲੀ ਨੇ, ਵੱਡੇ ਸਾਰੇ ਬਲੀ ਨਾਲ ਨੇ। ਪਰ ਹਰਾਮ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਲੀਆਂ ਨੂੰ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣ। ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਦੀ ਨਾਲ ਚਾਚਾ ਨਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਮਾਮਾ ਨਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਫੁੱਫੜ ਨਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਅੱਬਾ ਨਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਸੱਜੇ ਵੀ ਯਾਰ ਹੋਣਗੇ, ਦੂਲੇ ਤੇ ਇੱਧਰ ਵੀ ਯਾਰ ਹੋਣਗੇ। ਇਹ ਕੌਣ ਅਜਿਹੇ ਯਾਰ ਨੇ? ਅੱਗੇ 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 ਪਾਨ ਖਾਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਥੁੱਕਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ ਏਡੇ ਮੱਚੇ? ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਉਹ ਏਡੇ ਮੱਛੇ ਕੌਣ ਨੇ? ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਭਲੇ ਮਨਸ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੇ ਭਲੇ ਮਨਸ ਹਾਂ, ਇਹ ਯਾਰ ਬਣੇ ਜੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਪੈਸਾ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਲਾਣਾ, ਪੈਸੇ ਘਰਦਿਆਂ ਦੇ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜੀ? ਇਹ ਯਾਰ ਨੇ। ਕੰਮ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਕੰਮ ਇਹ ਵੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਕਿਸੇ ਦੂਲੇ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਫੜ ਕੇ ਖਾ ਜਾ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਯਾਰ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਪਤਾਸੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਖਾ ਗਏ ਨੇ, ਛੁਹਾਰੇ ਆਏ ਨੇ,
ਖਾਗਾ ਨੇ 400 ਬੰਦਾ ਬਰਾਤ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਘਰੋਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਲੋਕ ਖਾਸ ਗਲਾਸ ਚ ਖਾਸ ਦੁੱਧ ਪਾ ਕੇ ਖਾਸ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਸੋਫਾ ਭਾਵੇਂ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਸੋਫਾ ਉਹਨਾਂ ਵੱਖਰਾ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਮੁੰਡਾ ਇੱਥੇ ਪਏਗਾ, ਦੁੱਲਾ ਇੱਥੇ ਪਏਗਾ, ਮਰਜ਼ੀ ਕਿਰਦਾਰ ਤੇ ਦੁੱਲਾ ਉਹ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਾਲ ਬਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਣੇ, ਆਪ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਤਿੜਕ ਘਰੋਂ ਖਾਸ ਗਲਾਸ ਚ ਖਾਸ ਲੋਕ ਖਾਸ ਪਾਣੀ ਖਾਸ ਸ਼ਰਬਤ ਖਾਸ ਮਸ਼ਰੂਬ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਗਲਾਸ ਵੀ ਵੱਖਰਾ ਹੁੰਦਾ ਦੂਜਿਆਂ ਗਲਾਸਾਂ ਨਾਲੋਂ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਮੂੰਹ ਰੱਖਣ ਨੂੰ ਥਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਗੋਟਾ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਚਿੰਬੜ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਗਲਾਸ ਖਾਸ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਕਦੀ ਪੈੜਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ, ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਲੜ ਪਿਆ ਇੱਕ ਬਾਤ ਤੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਵਿੱਚੀ ਸਾਂ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਆਹ ਬਿਦਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਹੜੀ? ਆਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਗਲਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਤੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਚੁੱਕੇ ਹਾਰ ਵੀ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ, ਸਿਰਾ ਬੱਧਾ ਹੁੰਦਾ ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ 1000 ਬੰਦਾ ਆਏ ਹੈ ਤੋਰ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਯਾਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਆ ਇੱਕ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਗੱਲ 'ਚ ਹਾਰ ਹੋਣ, ਉਹਨੂੰ ਗਾਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਟੋਪੀ ਰੱਖ ਲਓ, ਸਿਹਰਾ ਰੱਖ ਲਓ, ਯਾਨੀ ਉਹਦਾ ਤਸ਼ੱਖੁਸ ਅਲੈਦਾ ਵਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਗਲਾਸ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਟੀਲ ਦੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਗਲਾਸ ਸਵਾਰ ਸੂਰ ਕੇ ਖਾਸ ਦੁੱਧ ਖਾਸ ਲੋਕ ਖਾਸ ਬਰਤਨ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਖਾਸ ਉਸ ਲੜਕੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਖੋਹ ਕੇ ਪੀ ਜਾਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਰ। ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਅਗਾ ਪਿਛਾ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਬਹਿਣ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਨਾਲ ਬਹਿਣਾ ਤੇ ਆਪ ਬਹਿਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਯਾਰ ਹਾਂ। ਉਠਾਏ ਕਦੋਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੈਂਡ ਖਿਲਾਰੋ ਹੈ, ਪੰਡਾਂ ਨੂੰ ਪਾਓ ਹੈ, ਉਹ ਰੌਲਾ ਮੁਕਾਓ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਮੌਲਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਚਾਹੇ ਉਹ ਵੇਖਦੇ ਦਿਨ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸਲ ਕੰਮ ਹੋਣ ਲੱਗਾ। ਅਸਲ ਕੰਮ ਹੈ ਨਿਕਾਹ, ਅਸਲ ਕੰਮ ਹੈ ਨਿਕਾਹ। ਲੁੱਡੀ ਦੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਨਾਲ ਸਨ, ਸ਼ਰਬਤ ਦੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਨਾਲ ਸਨ, ਵਾਜੇ ਕੇ ਨੱਚਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾਲ ਸਨ, ਹਿਜਮਾਲੋ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਸਨ, ਰੌਲਾ ਛੋਲਾ ਬਥੇਰਾ ਪਾਇਆ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਸਲ ਮੌਲਵੀ ਆਇਆ ਨਾ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨ, ਅਸਲ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਦੀ 'ਚ ਨਿਕਾਹ, ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਅਸਲ ਉੱਥੋਂ ਤੁਰਿਆ ਨਾ ਮੌਲਵੀ, ਇੱਧਰੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉੱਠਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਵੇਰ ਦਾ ਚੁੱਪ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੱਛਿਆ ਬਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ, ਉਹ ਸਗਾਂ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਲੱਗਣਾ, ਉੱਠੋ ਬਈ ਇੱਥੋਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੈਣ ਕਰ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਬਲੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਬਿਠਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਧਰ ਪਿਓ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਨੂੰਹਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬਲੀ, ਇੱਧਰ ਚਾਚਾ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਨੂੰਹਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬਲੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਲੁੱਡੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਨਾਲ, ਲੁੱਡੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਅਸਲ ਮਾਮਲਾ ਆਵੇ ਯਾਰ ਉਠਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਲੀ ਬਿਠਾਏ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖੇ। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੋਸਤੋ, ਵਲੀ ਦਾ ਮੈਨਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ 12 ਸਰਪ੍ਰਸਤ। ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਆਰਾਮ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਖਰਚ ਸਾਰਾ ਉਹ ਕਰਦਾ, ਖਰਚ ਸਾਰਾ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਕਰਦਾ, ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਕਰਦਾ। ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਗਾਇਬ ਨਾ ਹੋ। ਅਸੀਂ ਮੁਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਏ, ਦੁਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨਾ ਲੈ ਜਾਏ। ਰਾਤ ਦੇ 2 ਵਜੇ ਸਨ, ਸ਼ਬੇ ਆਸ਼ੂਰ ਤਕਰੀਬਨ 2 ਵਜੇ ਦਾ ਵਕਤ, ਜ਼ਹਰਾ ਲਾਲ ਮੁਸੱਲਾ ਇਬਾਦਤ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਆਮ ਇਨਸਾਨੀ ਸਤਹ 'ਤੇ, ਮੁਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇਨਸਾਨੀ ਸਤਹ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਵਰਨਾ ਅਗਰ ਮੰਜ਼ਲ ਨੂੰ ਵੇਖੀਏ
تو پھر تو اسی کہہ سکنے ہیں کہ انہوں کی پارسی ہوتے امام سن تو ولی سن وغیرہ وغیرہ، لیکن یہ انسانی سطح تھی. نبی پاک دا ایک بیٹا فوت ہو گیا تو رو پائے، ایک صحابی کہنے لگا یا رسول اللہ آپ بھی اجے کوئی منہ لفظ آپ بھی، تو حضور نے فرمایا کیا میں دل نہیں رکھتا، میں نبی ضرور ہاں لیکن انسانی سطح دل بھی رکھنا. انسانی سطح تے شبیر نے محسوس کیتا کہ میرے خیمے چ کوئی آ کے کھلو گیا. کھلوتا اس یا کے رات دے دو بجے دزا ظاہرن سرپرست کوئی نہیں، باپ دا سارا سر تے نہ ہوئے تے پھر بندے اس طرح گلا نہیں کرتے جی باپ دی موجودگی چ کرتے. شبیر نے دیکھا بے ساختہ اٹھ پہ مسلح عبادت تو دونوں ہاتھوں میں سونا چہرہ لے کے تے حضرت امام حسین فرماتے ہیں قاسم بیٹا رات دے اس ویلے ماں دا خیمہ چھڈ کے تے تم میرے کول آ گیا ہے، شب عاشور ہے آخری رات ہے ہر بیٹا ماں کول ہے، تو میرا لال تم میرے خیمے چ آیا ہے. نظر چکی ہیں سن تو فرماندے نے اما کو پوچھ گیا ہے. حضرت امام حسین فرماندے نے اما نال تسلا کیتی، فرمایا چاچا تسی اپنے خیمے چ موجود ہو، شام تو لے کے اے وقت ہو گیا ہے، میری ماں مینوں سامنے بٹھا کے آندی ہے 13 سال صرف تیری عمر ہے، کل زہرا دے لال دے دشمن بڑی بڑی دوروں اکٹھے ہو رہے ہیں، ہر بی بی اپنی قربانی بطول دے پتر تو پہلا پیش کرنی، گھوڑے جدے جدے اتنے آئے نہ اس گھوڑے تے سوار ہوئے تو تیری لتاں رکابہ تک نہیں پہنچ دیا، تو میرا لال کل جے تیری جنگ جے تیری اس جہاد کوئی کمی بیشی رہ گئی نا میں کی کراں، ایک تو میں بطول ہے کہ سرخرو نہ ہو سکاں گی، تو دوجا تاریخ پڑھن گے تو لوگ گلاں کرن گے خون چنگا سی ماں دا دودھ نے وفا نہیں کی، اس واسطے کہ ماں سید زادی نہیں سی، میرا لال کل میرا دودھ بدنام نہ ہو جائے. حضرت قاسم نے گل کیتی نا خدا دی قسم سینے نہ لا کے حضرت امام حسین فرماندے تو پھر فکرن لگے میں اماں نال صلاح کردا رہا، اماں اجازت مینوں لے دے، اجازت توں لے دے، کل تیرا دودھ بدنام نہیں ہوگا، میں تیرے نال وعدہ پہ کرنا، میں اماں کو پوچھ کے آیا چاچا صرف ایک گل دس کل دیا شہیداں چ میرا نام ہے، صرف یہ پوچھنا ہے پہ کل دے شہداء دی لسٹ چ میرا کدھر نام ہے، میں 3 لفظ پڑھے نے، شہزادے کی پوچھا پہ کل میں شہید ہوں گا. حضرت امام حسین نے نہ شہادت نہ قتل دا نہ ہی منہ تری لیا، پتا نہیں کنا کو پیار سی میرے مولا نو حضرت قاسم نال، نیڑے ہو کے نہ تے منہ چم کے فرما دے نے تو تے میرے ویر دی نشانی ہے. حضرت قاسم پوچھ دے نے چاچا میں اے پوچھا پہ کل دے شہیدا چ میرا نام ہے، پھر حضور نے گل کوئی نہیں کیتی، پھر فرما دے نے ایتھوں سن کے نہ کبا دا بند کھول کے امام حسین فرما دے تیرے وچوں تو مینوں حسن دی خوشبو آؤندی ہے. حضرت قاسم فرما دے چاچا جڑی میں گل پوچھنا نا اجے اوتھے ہی کل دے شہیداں چ میرا نام ہے یا نہیں. حضرت امام حسین نے ایک گل کیتی ہے جس تو بعد شہزادہ واپس آ گیا روندا، تے تیسری گل امام حسین نے پھر قتل دا نام نہیں لیا. شبیر فرما دے نو تینوں موت دی ایڈی جلدی کیوں ہے، مینوں تے اجے حسن دے تیر نہیں پھلے. قاسم بیٹا تینوں موت دی اتنی جلدی کیوں ہے، مینوں تے اجے حسن دے تیر نہیں بھلے. قاسم سلام کر کے واپس آ گیا. علامہ زادی فرماندے نے ماں نوں کہن لگا مینوں نجف دا راہ دس. بی بی پاک نے پوچھا نجف جا کے کی کرنا ہے، فرمان لگے مینوں اجازت نہیں پہ ملدی شہادت دی، تے تیرا بہانہ بن جائے گا اما، میں دادے دی قبر تے بہ جاگا نا، تے جے کوئی پوچھے گا تے تو آکھیں پہ قاسم اوتھے کوئی نہیں سی. جدوں زہرا دے لال تے لوگ حملہ آور ہوئے نے نا، قاسم دادے دی قبر تے مجاور بن کے بیٹھا سی، صدقے تیری عزت تو حاجرہ کربلا سجا ہتھ پھڑ کے بی بی اٹھے تے اٹھ کے فرما دے آ میں آپ کوشش کر. اے لفظ جدوں میں نو پڑھیا جگر نو تکلیف ہوئی ہے، کوشش بچان دی نہیں، بچان دی نہیں دین دی. بی بی فرمائی میں آپ کوشش کرنی ہے، اس کوشش دے نتیجے سے بی بی گئی کتھے، امام حسین دے خیمے چ نہیں. اتنی حیادار خاتون سن حضرت امام حسن علیہ السلام دی بیوہ جنہوں ام فروہ کیا جاندہ ہے، خدا دی قسم امام حسین دے خیمے چ نہیں حضرت زینب دے خیمے دے باہر جا کے بی بی نے انہا ما یرید اللہ دی آیت پڑھی، تے بی بی پاک نے فضا نو آکھا ویکھا شب عاشور سوالی کون آ گیا،
جیڑے پردہ ہٹایا بی بی فضا دی آواز آئی اجڑ گیا پیو دے ویڑے دی رونق سہرا دی وڈی نو باہر کھلوتی ہے قاسم نو لے کے ہاتھ مک گئی بی بی اینی جلدی اٹھے نے کہ زمین تے چادر دا پلہ خط پیا دیندا ہے بتول دی تھی باہر آ کے آجنا سامنے کھلو کے فرماندے نے ہے وڈی پرجائی توں ہے اسی تے تینوں ماواں دی تھاں سمجھنے تے توں تر کے میرے بوئے تک آئی ہے مینوں آنیوں میں آپ تیرے دروازے تک آؤں گی آج ہاتھ جوڑ گئے تے رو کے بی بی فرمان لگی تیرے دروازے تے صرف اس واسطے آئی ہاں ایک واری ویر کولوں پوچھ دے کل دے شہیداں دی لسٹ وچ قاسم دا نام ہے ہوے تے میں مطمئن ہو کے تہجد یا نمازاں پڑھاں سر اٹھانا میرے نال میرے عزیزو اگے اگے بی بی زینب نے پیچھے پیچھے امے فرما پتر دا ہتھ پڑیا ہے ترے چار قدم تر رہے نے جو ترے چار قدم تے بی بی بڈے رک گئے جدوں رکے نے نا خدا جانے قاسم نال اس خاندان نو کنا پیار سی بی بی پاک رکے تے جناب امے فرما فرمایا جی مرشد زادی کو گل کرنی ہے رو کے بی بی پاک جناب ثانیہ زہرا نے فرمایا امے فرما میں تینوں لے جانی ہاں اے قاسم دے قتل والی گل آپ قاسم دی شہادت والی گل آپ کرنی ہے جڑے میرے امام حسین دے سامنے آئے نے نا جی سامنے آ کے کھڑے ہوئے نے تے حضرت زینب علیہ تے جناب قاسم تے حضرت قاسم دی والدہ نو ویکھ کے شبیر ایک جملہ آکھیا بڑا عجیب و غریب شبیر تھلے جھکائے رہے سر تے رو رہے نے تے رو کے فرماندے نے قاسم تیرے تو بھی صدقے تیریا سفارشاں تو بھی صدقے جڑے میرے سامنے آ کے رکے نا حضرت زینب علیہ سائڈ تے ہو گئے نے تے اشارہ کیتا نو میں فرما نو گل کر یہ میں لفظ نہ کھانا پڑے نے اس ویلے بی بی پاک دے حضرت میں فرما دے ہاتھ پہ کمتے نے چہرہ زرد ہے نظرہ شبیر دیا قدمہ تے نے سامنے کھلوتی حسن دی بیوہ حضرت امام حسین علیہ السلام فرما دے نے وڈی پرجائی جڑی گل کرنی جے کرو حضرت امیں فرما نے رخ پھیرے حضرت زینب نے تے ہولے جے حضرت زینب نو فرما دے نے تسی دسو میں کدی شبیر نال بولی اتنی حیادار خاتون سن فرماندے نے میں کدی اج سامنے کھلو کے زہرا دے اس جان نال بولی ہاں اس ویلے پہلا مصاحبہ جملہ کہہ رہا اس ویلے بی بی زینب رو کے فرمایا اج بول لے میرے ویر دی آہ کوئی گل کر لے میرا ویر ایک رات دا مسافر حضرت امے فرما نے ہاتھ جوڑے نے ہاتھ کمبدے نے پے اور جملے دو ترے آکھے نے دو ترے پہلا جملہ بادشاہ حسین سخی حسین لجپال حسین اے حجت خدا اے زمانے دا امام اے اول الامر پہلا جملہ بی بی فرما دی ہے میں کدی تیرے سامنے اے جی سامنے آ کے نہ کھلون دی جے آج حسن موجود ہو میں مجبوراً تہاڈے سامنے آئی ہاں صرف ایک گل تا چھڑو کل دے شہیداں چ میرے قاسم دا نام ہے کہ نہیں حضرت امام حسین نے خدا دی قسم پھر قتل والی گل نہیں کیتی جملے بدل کے گل دسی ہے دسا کہڑے جملے ایک ماں نال گل کیتی ہے ایک بیٹے نال کیتی ہے حضرت قاسم نال ماں قاسم دی نو حضرت امام حسین فرمایا پہلے تے تیری تسلی میں کراں جا کے امن نال نمازاں پڑھ تسلی نال نمازاں پڑھ تینوں وہم ہے قاسم دا سن چھوٹا ہے کل شہادت نہ ہوئی تے کی بنے گا بس کل پھر دن چڑھن دے جے کل تیرے قاسم نو اکبر تو ودا نہ دیا میں سخی ابن سخی کیوں ہاں تو مطمئن ہو جا بی بی تے پچھے ہٹے نہ ایک جملہ حضرت قاسم نو آکھے نے ہاتھ رکھ نہ قاسم دے کندھے تے صدا تے عظام کمال دا غیرت ہاشمیہ دا جملہ پڑھ رہا میں ہاتھ رکھ کے نہ قاسم دے مونڈے تے امام حسین فرما دے نو تو تے جوان ہے تے تیرے ذہن چ گل آؤں میں شہید کیویں ہوواں گا کل تے شہید آئی تے میرا اصغر بھی شامل ہے سننا صدا تے عظام جڑے ولی اصغر دا نام آیا ہن تک شہزادہ رو بھی رہا سی تے پریشان بھی سی جڑے ولی علی اصغر دا اسم مبارک امام حسین دے منہ تے آیا شہزادے نے انگڑائی لئی کبا دے بند ٹٹ گئے موڈے تے ہاتھ رکھ کے امام حسین فرماتے نے عباس جی مولا فرمایا شاگرد نو سنبھال حضرت عباس نے موڈے تے ہاتھ رکھے ہے چار چار باری گل چم کے امام حسین فرما تینو اے قاسم تینو اصغر تے قتل دا ایڈا غصہ لگ گیا ہے اے قتل ہونا ساڈی
سعادت ہے، اے ساری شرافت ہے، رو پیا قاسم او تیری غیرت تو سارے جہان دی غیرت قربان کراں۔ حضرت قاسم فرماتے ہیں چچا حمزہ ساڈا شہید، جعفر تیار ساڈا شہید، دادا میرا شہید، دادی میری شہیدہ، پیو میرا شہید، مینو اصغر دے قتل دا نہیں، مینو اے دس اصغر اے چاچی دی گود وچ۔ مینو اج ایک گل دس، کل کدھرے بے حیا خیمے دے اندر تے نہیں آ جائے۔ ہائے ہائے، شبیر فرماندے نو کسے دی ضرورت اے، او جڑا تیری زندگی اچ نہ خیمیاں دا رخ کرے، او تیری غیرت تے شرافت تو صدقے تسی تیار ہو گئے۔ شاہ جی مہندی اے، فرماندے نے مہندی اے، پاگل اسی کوئی نہیں، نہ مہندی ہے سی نہ کسے مہندی لائیے، لوگ سمجھتے نے پاگل ہو گئے نے۔ کربلا چ مہندی کتھوں آئی سی؟ میں ہن پڑھ رہا مہندی کیڑی ہے، کتھے لگی ہے تے کنے لائی ہے۔ قاسم میدان چ آئے نے، چار نظراں دے ٹانتے پتے نے، قاسم میدان چ شبیر ٹبے تے، حضرت زینب اندرلی کنات دے خیمے دے اندر، باہرلی کنات تے فضا، قاسم دی ماں سجدے چ۔ کنے جناب؟ پانچ شخصیتاں میں دسیاں نے، قاسم میدان چ شبیر ٹبے تے، حضرت فضا باہرلی کنات دے نال، اندرلے دروازے خیمے تے حضرت زینب، تے مصلی عبادت تے قاسم دی ماں کہہ رہی سی یا اللہ میری قربانی قبول کریں۔ علامہ زیدی فرماندن کچھ وقت گزرے ہے، قاسم زین تو ڈگ گئے، شبیر ٹبے تے ڈگ گئے، فضا باہرلی کنات تے ڈگی ہے، اندرلے دروازے تے جناب زینب ڈگے، قاسم دی ماں سجدے ڈگی ہے۔ شکر اللہ، حضرت قاسم نے فرمایا چاچا میں لے گیا، ہر شہید نے آکھیا مولا میں لے گیا، ایک جملہ اینا وکھرا آکھیا ہے۔ حضرت قاسم دا سن اتنا چھوٹا سی، بے ساختا فرما دینے اما میں تو زین چھوٹا۔ میرے عزیزو، میں نہیں پڑھدا کیویں حضرت امام حسین کٹھی کیتی ہے لاش، چونکہ میں مہدی دا لفظ پڑھنا چاہنا، بس اے سارے جہان نہیں لکھے ہے کہ لاش ایس عالم وچ لے کے سارا دلال جنی ملی ہے لے کے خیمے دے باہر کھلوتے نے، تے فرماندے نے زینب جی ویر، فرمایا اس ویلے میری پرجائی ام فروہ کتھے نے؟ فرمایا خیمے دے اندر نے۔ فرمایا مینوں دسو میں لاش کیڑے خیمے وچ کھڑوں؟ جڑے ویلے بی بی اندروں سنیا نا کہ لاش شاید پہچان دے قابل نہیں، تے زہرا دا لال اندر نہیں لے کے آ، تیری جتی تو جہان والا، مصلے تو اٹھ کے بی بی فرماندی ہے لے آ میں حاجرہ نہیں، اندر لاش لیاؤ میں ویکھا میری قبول کیسی ہوئی ہے۔ جڑے ویلے زہرا دے لال نے گٹھڑی رکھی ہے نا، اس ویلے لے ہاتھ جوڑے نے حضرت امی فروہ نے، فرمایا کدی تیرے ویلے چوں کچھ منگے؟ فرمایا بڑی غیور ہے کدی کچھ نہیں منگیا۔ فرمایا آج منگنی ہے، تو سردار زادی ہے تو تسی سردار زادے ہو، ایک مہربانی کرو ایک لمحے واسطے دوے پہن پرا ذرا میرے خیمے جو بار۔ آخری جملہ پڑھ رہے ہیں، جلے میرے زہرا دا چند تے حضرت زینب فضا نو نال لے کے حضرت قاسم دی ماں دے خیمے تو باہر نکلے نا، زمین کربلا اچ زلزلہ آ گیا، شبیر تھوڑ کے خیمے دا رخ کیتا، گٹھڑی کھول کے سر تو چادر